چند احسان کی مثالیں اور مظاہرے، جس میں سب سے پہلا احسان کی جو نمونہ ہو سکتا ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک مکے والوں کے ساتھ، کہ جب فتح مکہ ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے اعلان کیا اور کہا جو اپنے گھروں میں ہیں وہ محفوظ ہے، جو کعبے میں ہیں وہ محفوظ ہیں، جو ابو سفیان کے گھر میں ہیں وہ محفوظ ہیں، مطلب جو دروازوں کے پیچھے ہیں وہ ہم سے محفوظ ہیں، اور تمام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بری کر دیا، تمام جنہوں نے خون کیے تھے صحابہوں کے، صحابیات کے، مسلمانوں سے جنگیں لڑی تھی، مسلمانوں کو دو نقصان پہنچا، سب کو معاف کر درگزر کر دیا، اس سے بڑی احسان کی مثال نہیں مل سکتی دنیا میں، یاد رکھیے۔ اسی طرح احسان کی دوسری مثال جنگی